فضل سے ہم پر ہے سایا غوثِ اعظم کا. اپنے مقدر پہ ناز کرو خدا کی قسم, اپنے مقدروں پہ ناز کرو کہ ہمارے سروں پر غوث پاک کا سایہ ہے. غوث پاک کا سایہ جو نا وہ سمجھنے کی کوشش کرو, یہ غوث پاک کا سایہ بڑا کمال ہے. غوث پاک فرماتے ہیں کہ میرے مریدوں پر میرا سایہ ایسے ہے جس طرح آسمان زمین پر, یعنی جس طرح آسمان زمین کو گھیرے ہوئے ایسے پورا سایہ پر. فرماتے ہیں میرا سایہ میرے مریدوں پر ایسا ہے. خدا کے فضل سے ہم پر سایہ اعظم کا, ہمیں دونوں جہاں میں گئے سگارا غوثِ اعظم کا, ہمیں دونوں جہاں میں گئے سگارا غوثِ اعظم کا. خدا کے فضل سے ہم پر ہے سایہ غوثِ اعظم کا, مریدی لا تخف کہہ کر تسلی دی غلاموں کو, قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوثِ اعظم کا, قیامت تک رہے بے خوف بندہ غوثِ اعظم کا. جب جنازہ تیار ہو جائے, جنازہ تیار ہو جائے تو بغیر روشنائی کے, بغیر قلم کے, شہادت کی انگلی سے کفن پہ لکھ دینا عبد القادر. کیا لکھ دینا؟ بندہ قادر کا بھی, قادر بھی ہے عبد القادر, سر باطن بھی ہے, ظاہر بھی ہے عبد القادر. لکھ دینا عزیزوں کر چکو تیار جب میرے جنازے کو, تو لکھ دینا کفن پر نام والا غوثِ اعظم کا, تو لکھ دینا کفن پر نام والا غوثِ اعظم کا, ہمیں دونوں جہاں میں سہارا غوثِ اعظم کا, جنت میں جانے سے فرشتوں روکتے کیوں ہو مجھے جنت میں جانے سے, اور دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا غوثِ اعظم کا, یہ دیکھو ہاتھ میں دامن ہے کس کا غوثِ اعظم کا. ندا دے گا منادی حشر میں یوں قادریوں کو کہ کہاں ہے قادری, کہاں ہے قادری, او کر لے نظارہ غوثِ اعظم کا, کہاں ہے قادری کر لے نظارہ غوثِ اعظم کا. ہماری لاج کس کے کے گات گئے بغداد والے
جس کے نات گئے بغداد والے کے مصیبت ٹال دینا کا کس کا مصیبت ٹال دینا کا کس کا نظرت الى بلاد الله جمعا كخردلة على حكم اتصاله اس پا فرماتے ہیں میں اللہ کے تمام شہروں کو اپنی ہتھیلی پر ایسے دیکھتا ہوں جسے رائے کے دانے کو غوث پاک دیکھ رہے ہیں اللہ کی عطا سے جب غوث پاک دیکھ رہے ہیں بڑے پیر دیکھ رہے ہیں تو پھر کب ہو ہماری علاج کس کے ہاتھ میں بغداد والے کے بڑے پیر دیکھ رہے ہیں آپ آپ کے غلام بیٹھ کے کیا کہہ رہے ہیں ہماری علاج کس کے ہاتھ میں بغداد والے بغداد والے مصیبت ٹال دینا کا کس کا پلائیں چیر دینا کا کس کا ہر بلا چیر بلائیں چیر دینا کا کس کا واسطہ ہمیں دونوں جہاں میں ہے سہارا سنا فرما پورا سامع اس وقت تو نیٹ بھی نہیں تھا نیٹ تو دور بعد فون بھی نہیں تھا ٹیلی گرام بھی نہیں تھا تار بھی نہیں تھا آج تو ہم لوگ بڑے اعتماد کرتے ہیں اس پر بڑے بیٹھے ہوتے ہیں جلے لے کے اس دور میں تو تھا ہی نہیں لیکن وہ کمیونیکیشن کیسا تھا روحانی نیٹ بخاری شریف پڑھی بخاری شریف کے اندر روایت کہ جب اللہ تعالیٰ میں بہومت کرتا ہوں جب اللہ تعالیٰ کا بندہ جب اللہ کے عذاب سے ڈر کر دوزخ سے بچ جاتا ہے اور پھر نیک اعمال شروع کر دیتا ہے توبہ استغفار کر دیتا ہے اور گناہوں سے دور ہوتا جاتا ہے اور یہاں تک گناہ چھوڑ دیتا ہے اور اسی کا ہو جاتا ہے تو اللہ اسے اپنا دوست بنا لیتا ہے اور جب دوست بن جاتا نا حدیث میں آتا ہے کہ اللہ جب کسی کو اپنا دوست بنا لے اللہ فرماتا ہے میں اس کی آنکھ بن جاتا ہوں جس سے وہ دیکھتا ہے میں اس کے کان بن جاتا ہوں جس سے وہ سنتا ہے میں اس کی زبان بن جاتا ہوں جس سے وہ بولتا ہے ہاتھ بن جاتا ہوں جس سے وہ پکڑتا ہے پاؤں بن جاتا ہوں جس سے وہ چلتا ہے تو غوث پاک تو ولیوں کے ولی تاجدار ولایت اور خواجہ غریب نواز وہ بولنے والے یہ سننے والے غوث پاک منبر پہ بغداد میں کہہ رہے ہیں قدمی ہادی علی رقبت کل ولی اللہ اور خراسان کی وادیوں میں بیٹھ کے سن رہے ہیں غریب نواز اور سن کے کر کے آ رہے ہیں جب سنا نا فرمان غوث پاک کہہ رہے ہیں میرا یہ قدم تمام اولیاء اللہ کی گردن پہ تو خواجہ صاحب نے سن کے کہا حضور آپ گردن کی بات کرتے ہیں بل علی رأسی وعینی میرے سر پر بھی میری آنکھوں پر بھی آپ فرماتے ہیں ہم نے اسے ہند کا بادشاہ بنا دیا سنا فرما خراسان میں معین الدین چشتی نے تو جھکا کر سر جھکا کر سر لیا آنکھوں پہ تلوار جھکا کر سر لیا آنکھوں پہ تلوار سے آزم کا